السلام عليكم. الحمد لله كفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ وربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. مجھے بہت خوشی، میں بہت خوش ہوں کہ آپ کے بیچ اس عظیم الشان پروگرام میں مجھے حاضر ہونے کا موقع ملا. یہ جو پروگرام جس مقصد سے قائم کیا گیا، بہت خوشی کی بات ہے. یہ قرآن مجید، قرآن کی خدمات اس اسلام میں سب سے اہمیت ہے. اور اتنی اہمیت کہ اس کا تعلیم جو ہے ہر انسان کو سیکھنا بہت ضروری ہے. میں سن رہا تھا ہمارے آگے جو شیخ کچھ بول رہے تھے، مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا، لیکن وہ اچھی طرح سے بول رہے تھے کہ قرآن کی فضیلت اور قرآن کی کیا اہمیت ہے، اچھی طرح سے بول رہے تھے. ہمیں دکھ ہے، ہمیں بھی یہ زبان اگر معلوم ہوتا، میں بھی آپ کے سامنے اچھی طرح سے اسی طرح سے میں بولتے. میں اپنے دل سے محبت کرتا ہوں، اور وہ محبت صرف باللہ. میں نے بہت ملک کا سفر کیا ہوں، اور میرا پہلا سفر جو ہے وہ سعودی عرب تھا، جب میرا ایڈمیشن جامعہ اسلامیہ مدینہ منورہ میں ہوا تھا، اور وہ سال تھا 1966. 1966 میں میرا ایڈمیشن ہوا جامعہ اسلامیہ میں. وہاں میں نے 4 سال پڑھائی کی، 2 سال میں نے مسجد نبوی میں حضور کے روضہ میں میں نے خدمت کیا، 6 سال میں نے وہاں تجارت کیا. جامعہ اسلامیہ سے فارغ ہونے کے بعد وہاں رہنا اور تجارت کرنا اچھی بات نہیں ہے، لیکن میرا مقصد تھا کہ میں انڈیا واپس جا کے ایک مدرسہ تحفیظ القرآن کھولنا تھا ہم کو، اور ایک بڑا مدرسہ کھولنا تھا جس میں بڑے بڑے علماء تیار ہوں گے اور بڑے بڑے مفکر تیار ہوں گے، بڑے بڑے محدث تیار ہوں گے.
ഉസ് ടൈം മേ മേരെ പാസ് കുച്ച് ഖർച്ചാ നഹി താ പൈസ നഹി താ ഉസി പൈസ കേ ലിയേ ഔർ ഉസി ഗർജ് സേ മൈനെ 6 സാൽ തിജാരത് കിയാ ഔർ ബഹുത് പൈസ കമായി ഹുവാ ജബ് പൈസ മേരെ പാസ് ജമാ ഹുവാ മൈ ബിഹാർ മേ കിഷൻഗഞ്ച് വഹാ ആയാ ഔർ ഏക് മദ്രസ തഹ്ഫിജുൽ ഖുർആൻ ശുരുആത് കി ജിസ്മേ 12 തുലബാ ഔർ ഏക് ഹാഫിജുൽ ഖുർആൻ ഔർ ഉഹി മദ്രസ ആജ് ഇത്നാ ബഡാ ഹുവാ ഉസ്മേ 4000 ബച്ചേ ഔർ ബച്ചി ഹോസ്റ്റൽ മേ ഖാനാ പീനാ 24 ഘണ്ടാ കേ ഹോസ്റ്റൽ മേ രഹതി ഹൈ പൂരാ ഖർച്ചാ ജാമിയാ കി തരഫ് സേ ഹോ രഹാ ഹൈ മൈ ഉസ് ജഗാ മേ ഉസ് ഇലാക്കാ മേ മൈനെ കാം ശുരു കിയാ ജോ ഇലാക്കാ അക്സർ മുസൽമാനോ കാ ഹൈ ലഗ്ഭഗ് 75% 75% മുസൽമാൻ ഹൈ ലേക്കിൻ اقتصادی حالات تعلیمی حالات بہت کمزور جب میں نے کام شروع کیا تھا مسلمانوں میں 1% بھی تعلیم یافتہ نہیں تھے الحمدللہ اس ادارہ کو شروع کرنے کے بعد آج علاقہ میں اچھے تعلیم یافتہ چاہے حفظ کے لائن میں ہو چاہے تعلیمی مولوی لائن کا ہو چاہے دوسرے لائن کا ہو آدمیوں کو ایک بیداری آیا اور سب تعلیم شروع کیا میرا یہ قصہ بیان کرنے کا مقصد ایک ہی ہے کہ آدمی اگر چاہے قرآن کی تعلیم ہو چاہے دوسری لائن کی تعلیم ہو اگر اچھی طرح سے تعلیم یافتہ ہو جاتا ہے ہر جگہ میں وہ کامیاب ہوں گے میں اہل کیرالا سے بہت خوش ہوں کہ ان لوگوں نے آپ لوگوں نے جس طرح سے کام کر رہے ہیں جس تنظیم سے کام کر رہے ہیں ہم کو بہت پسند ہے میں مکہ گیا جدہ گیا ریاض گیا دمام گیا میں بحرین گیا کویت قطر دبئی ہر جگہ میں یہ اہل کیرالا کا کوئی نہ آفس جالیات اس طرح سے وہ لوگ اکٹھا ہو کے کام کر رہے ہیں جو دوسرے لوگ بہت پیسے والے لوگ سعودی لوگ عرب لوگ بھی نہیں کر پاتے ہیں بہت مدارس انڈیا میں ہے جو سعودیوں کے بغیر عرب کے بغیر اس کا ادارہ چلتا نہیں ہے لیکن صرف یہ اہل کیرالا اپنے بل بوتے پر اسلام کی کام جو بھی کام ہو سب کچھ اپنے بل بوتے پر اپنے کمائی کے پیسے جمع کر کے لوگ کر رہے ہیں مجھے خوشی ہے اور میرا دل چاہتا ہے کہ بار بار میں یہاں آؤں اور کچھ سیکھوں آپ لوگوں سے کہ آپ لوگ جس طرح سے کام کر رہے ہیں اللہ سب کو توفیق دے اور ہر علاقہ میں ہر شعبے میں اس طرح سے کام ہو یہی میرا دعا ہے اور چاہت ہے میں شکر گزار ہوں فوکس انڈیا کا میں شکر گزار ہوں ڈاکٹر احیا صاحب کا میں شکر گزار ہوں ڈاکٹر حسین کا جس نے اس علاقے میں یہ بیداری یہ جاگروتا لایا ہے اور آدمی کو آگے بڑھایا ہے
मैं दुआ करता हूं कि ये जो प्रोग्राम अच्छा प्रोग्राम जो शुरू हुआ है इंशाल्लाह आज और कल चलेगा। अल्लाह से दुआ है कि इस प्रोग्राम को अल्लाह कामयाब करे और इस प्रोग्राम के साथ साथ एक कुरान की तालीम पूरे इंडिया में फैल जाए। ये सिर्फ केरला में सिमट करना रहे, ये पूरा इंडिया में पूरा वर्ल्ड में फैल जाए और इसी तरह से कुरान का खिदमत होते रहे। इसी कलिमात के साथ मैं आप लोगों का दुआ मांगते हुए दुआ चाहते हुए अपना बात खत्म करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह व बरकातुहू।